لالا سجنا نال کرین گلا سجنا نال کرین پہلے تے پیچھے گاڑیاں پکیاں کیوں بندہ پہلے کر نروار لوے پیچھے اچیاں جھکیاں کیوں تھی خالی پوچھ کھاوے دیا لوکاں دی گلا کوڑیاں سچیاں کیوں تھی پہلے کسر پیر سنبھال کے رکھیے پیچھے بند تے پتیاں کیوں بکھی تاتا پتا نہیں کہ بندہ تندیا رو پا پتا نہیں اپلوڈ بائے آوان سٹوڈیو تیرا چن مئی اگلا پیار تھی دن میں یاد نسار تھی تیرا چن مئی اگلا پیار تھی دن میں یاد نسار تھی تیرا چن مئی اگلا پیار تھی دن میں یاد نسار اس البم کو ہمارے یوٹیوب چینل پر دیکھنے کے لیے لاگ ان کیجیے www.youtube.com/0306750